खुशामदीद नाजरीन, प्रोग्राम टीवी उर्दू के लाइव प्रोग्राम शादी से पहले शादी के बाद में आपका खैर मकदम है। मेरे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं मशहूर मारूफ डॉक्टर मोहम्मद जुल्फ़िकार अली अस्करी साहब, जो हमेशा आपके सवालात के जवाबात देते हैं शादी से पहले और शादी के बाद के इस प्रोग्राम में। मर्दाना कमजोरी और मर्दाना बांझपन जैसे अहम मसाइल पर डॉक्टर साहब तशफ़ी बख्श जवाबात देते हैं। हमारे साथ डॉक्टर साहब मौजूद हैं, डॉक्टर मोहम्मद जुल्फ़िकार अली अस्करी साहब। आज भी आपके कई सवालात हमें व्हाट्सएप के जरिए मौसूल हुए नाजरीन, और इस व्हाट्सएप के जरिए जो हमें सवालात मौसूल होते हैं हम उसे डॉक्टर साहब के सामने रखते हैं। डॉक्टर साहब उसमें मुंतखब सवालात के जवाबात चुनते हैं और आपके जवाबात का तशफ़ी बख्श जवाब भी देते हैं। अब ये आपकी जिम्मेदारी है कि न सिर्फ जवाब पर ही इक्तफा किया जाए बल्कि डॉक्टर साहब के दवाखाने तक पहुंचे और डॉक्टर साहब के दवाखाने तक पहुंचकर अपने इलाज का हल कराएं और अपने मर्ज से शिफा पाएं और अपनी जिंदगी में खुशहाली बिखेरें। नाज़रीन, अब डॉक्टर साहब का खैर मकदम करते हुए इस प्रोग्राम में हम अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। डॉक्टर साहब, प्रोग्राम में आपका खैर मकदम है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जज़ाकल्लाह खैर। जी डॉक्टर साहब, व्हाट्सएप के जरिए जो हमें सवालात मौसूल हुए हैं उसमें बाज़ मुंतखब सवालात हैं। कुछ सवालात हम देने से चूक गए थे गुज़िश्ता, इस मरतबा हम कोशिश करेंगे। नाज़रीन, सवालात का सिलसिला लगातार जारी है, लेकिन हम इस बात के लिए बहुत मखमसा में है कि सवालात के जवाबात किस तरह हम 1 घंटे में आपको दें और किस तरीके के पूरे सवालात के जवाब दें। नाज़रीन, हम चाहते हैं, जैसा कि मैंने आपसे इससे पहले भी कहा था, कि ये हमारा लाइव शो है। स्क्रीन पर हमारे नंबरात आपको नजर आ रहे हैं, आप उस पर फोन कॉल के जरिए अपने मसाइल बयान कर सकते हैं, डॉक्टर साहब से सवालात कर सकते हैं, अपने मसाइल से आगाही हासिल कर सकते हैं। लेकिन नाज़रीन, साथ ही साथ मेरे पीछे आप देख रहे हैं कि डॉक्टर साहब डॉक्टर मोहम्मद जुल्फ़िकार अली अस्करी साहब के क्लिनिक के नंबर्स मौजूद हैं। आप उस पर भी फोन करके डॉक्टर साहब से राब्ता कायम करें और अपने मर्ज का इलाज कराएं। अगर आप किसी मर्दाना कमजोरी या मर्दाना बांझपन जैसे मसले से 2-4 हैं तो आप डॉक्टर साहब से रास्त तौर पर रुजू होकर अपने इस मसले की एक्सरे कर सकते हैं। इससे पहले कि देर हो जाए, आप फौरी पहुंचिए डॉक्टर मोहम्मद जुल्फ़िकार अली अस्करी साहब के दवाखाने पर। नाज़रीन, हमारे प्रोग्राम का आगाज करते हैं। एक सवाल है डॉक्टर साहब से, हम ये सवाल पूछते हैं। हम पूछा गया है कि यूनानी तिब क्या है, इसमें किन किस्म की दवाओं का इस्तेमाल होता है? नाजरीन, ये सवाल तो पहले भी आया था। एक्चुअल तारुफ, इस तारुफ का मोहताज नहीं यूनानी के बारे में अगर जितना भी कहा जाए तो फिर भी कम है, मगर यहाँ मुख्तसर तौर पर मैं इसका तारुफ फिर दोबारा दे देता हूँ। ये सिस्टम ऑफ मेडिसन ये आदम अलैहिस्सलाम से चलता हुआ आ रहा है। ये जड़ी बूटियों से इलाज, इसमें जड़ी बूटियां, नबातात जिसको बोलते हैं, हैवानात जिसको बोलते हैं, जो दवाएं हैवानात से ली जाती हैं, हैवानात के पेट से ली जाती हैं, हैवानात के जो सो यानी कि जैसे मुश्क है, जैसे जुंदे बेदस्तर वगैरह है, हैवानात से बहुत से अद्वियात ली जाती है। अक्सर लोगों को यह बात जो सो कंफ्यूज होती है कि यूनानी में अक्सर जो सो सिम्मी दवाएं यानी कि जहरीले दवाएं होते हैं। जो अक्सर डॉक्टरों का कहना है कि अक्सर डॉक्टर्स कहते हैं, जिसको जो नावाकिफ होते हैं यूनानी के ताल्लुक से, उन लोगों का कहना होता है कि इसे किसके खाने से गुर्दे फेल हो जाते हैं या जो सो हाथ पैर गिर जाते हैं। कई मरीज आके सवाल करते हैं, डॉक्टर साहब ये यूनानी से क्या होता है? हमारे घरों में सुनने आता है कि हमारे बड़े बोलते हैं, यानी कि मौजूदा दौर में अब हमारे घर में जो है बोलते खाने से हाथ पैर गिर जाते हैं, इसे फालिज हो जाता है या गुर्दे फेल हो जाते हैं। ये सब गलत फहमियां हैं। एक्चुअल नबातात यानी कि जड़ी बूटियों से इलाज होता, जमादात यानी कि जमादात का मतलब जो सो मादनियात होते हैं उसकी, या हैवानात से ली जाती दवाएं। 3 किस्म के अद्वियात पाए जाते हैं यूनानी में। एक्चुअल यूनानी के बारे में मैं एक बात साफ बता दूं, ये आदम अलैहिस्सलाम से चलता हुआ आ रहा है। ये मॉडर्न मेडिसिन जिसको बोलते हैं, एलोपैथी कहते हैं, 100 साल से ज्यादा उसकी हिस्ट्री नहीं है। यूनानी आदम अलैहिस्सलाम के दौर से चलती हुई आ रही। आज भाजियों को भाजी, ये भाजियां हैं, ये सब्जियां हैं और ये जो सो दालें हैं, ये सब दर्जेबंदी करने वाले यूनानी हुक्मा आज वो हुक्मा के किए हुए दर्जेबंदी की भाजी खाते हैं, सब्जियां खाते हैं, तरकारियां खाते हैं और बोलते हैं कि अरे यूनानी वालों के बोले खाने की दवाएं खाने की वजह से गुर्दे फेल हो जाते हैं, हाथा पैरा गिर जाती है। बोलना कहां तक सबब है, कहां तक मुनासिब है? तो लिहाजा बात को जांचें। आप सोचिए, हमारे दादा परदादा के जमाने में क्या अंग्रेजी दवा थी? नहीं थी। तो पूरे जितने भी करोड़ों साल इंसानियत जो इंसान मर चुके हैं,
جو انسان زندہ تھے یعنی کہ ابھی بھی ہے، یعنی کہ گاؤں میں ابھی بھی 100 سال کے جو لوگ ہیں وہ لوگ سب یونانی ادویات کھایا کرتے تھے. آج یونانی کو جو سو کوئی بولا اس کے کھانے سے گردے فیل ہوتے یا اس کی ناواقفیت ہو سکتی یا ناقص معلومات ہو سکتے. یونانی تو تعارف کا محتاج نہیں ہے، اور یونانی کے طور پر خاص طور پہ بہت سے غلط فہمیاں ہیں. یونانی میں پرہیز ہوتا، یونانی میں دوائیں گرم ہوتی، یونانی دوا کھانے کی دوائیں سرد ہوتی. ایسا نہیں ہے. یونانی میں اس سے پہلے بھی میں نے بتایا تھا علاج الوزد طریقہ ہے. طریقہ کیا ہے؟ اگر کوئی ٹھنڈی مزاج کا آدمی آتا ہے تو گرم دوائیں دیں، اگر گرم مزاج کا آدمی آتا ہے تو ٹھنڈی دوائیں دیں. اگر معتدل مزاج کا آتا ہے تو ٹھنڈی دوائیں بھی دے سکتے ہیں، اس کو گرم دوائیں بھی دے سکتے ہیں. اب کیا ہوتا ہے اس میں بعض ادویات ایسے ہیں جڑی بوٹیوں میں جس کو درجہ 4 بولتے، یعنی کہ سمی زہریلے اثرات کے یعنی کہ نباتات ہوتے. ایسے ادویات کو ان پڑھ حکیم کسی کو دے کے گردے فیل کر سکتا ہے، مگر قابل حکیم BMS ہے، MD ہے، ایسے حکماں زہریلے ادویات استعمال نہیں کراتے، معدنیات پارا وغیرہ جیسے چیزیں استعمال نہیں کراتے. جو ان پڑھ ہے، جو الٹریٹ ہے، جس کو یعنی کہ یونانی سے کوئی تعلق نہیں ہے، ایسے لوگوں کے پاس گئے تو ایسا ہو سکتا. ان لوگوں کی وجہ سے ہمارا سسٹم آف میڈیسن یونانی بدنام ہو سکتا. تو لہذا ہمارا ہر حکیم کا ایک فرض بنتا، دواخانے پہ جب بھی مریض آتا ہے تو اس کی ڈائگنوسس، تشخیص، مرض کی تشخیص صحیح کریں، اور صحیح دوا یعنی کہ مزاج کا ایک پیشنٹ کے جو بیماری ہوتی ہے اس کا ایک مزاج ہوتا ہے، اور جو سو دوا کا ایک مزاج ہوتا ہے. تو لہذا دوا کے اس کے بیماری کے مطابق، اس کے مزاج کے مطابق دوائیں متعین تجویز کی جاتی ہیں، تب دوائیں دی جاتی ہیں. اس سے پہلے دوا نہیں دی جاتی. مضر اثرات والی دوائیں تو قطعی ایک حکیم، پڑھا لکھا حکیم نہیں دے سکتا. یہ خام خیالات ہے لوگوں کے، یہ غلط فہمیاں ہیں، یہ دور کریں. یونانی دوا سے فائدہ ہوگا. ہاں بعض ادویات میں اگر کسی قسم کے مضر اثرات ہوں تو ایسے ادویات میں یونانی میں کیا کیا جاتا، مسلح ادویہ ملایا جاتا ہے. اس میں ایسے دوائیں ملا دی جاتی ہیں، بعض کے سائیڈ ایفیکٹ ہوتے ہیں بعض دواؤں میں، تو اس میں ایسی دوائیں ملا دی جاتی ہیں جس کی وجہ سے اس کے سائیڈ ایفیکٹ ختم ہو جاتے. تو یہاں پہ کوئی ریاکشن کا معاملہ نہیں ہوتا. یہی بتا رہا ہوں، یونانی میں اگر کوئی دوا کام نہیں کری تو نہیں کری ہوں گی، مگر ریاکشن کر کے پیشنٹ گرا، پیشنٹ سیریس ہوا، ایسا معاملہ نہیں ہوتا. تو ہم اس لیے بولتے، اکثر لوگ پوچھتے ڈاکٹر صاحب آپ کے پاس سائیڈ ایفیکٹ ہے کیا؟ تو میں یہی بات کہتا ہوں، سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے ہمارے ادویات میں، رائٹ ایفیکٹس ہے، سائیڈ بینیفٹس ہے. رائٹ ایفیکٹس ہے، سائیڈ بینیفٹس ہے. اسے کسی قسم کا ریاکشن نہیں ہے. اور یہ بات بتا دوں میں، جو بیماریوں میں آپریشن کی ضرورت پڑتی، جیسا پتے کی پتھری ہے اس میں آپریشن کی ضرورت پڑتی، گردے کی پتھری ہے آپریشن کی ضرورت پڑ سکتی ہمارے پاس. اور جو بواسیر ہے، بواسیر جیسی بیماری بغیر آپریشن، فشر، فسٹولا، یہ تمام بیماریاں جو ہے بغیر آپریشن کامیاب علاج ہوتا ہے اس کا. اس سے گھبرانے کی کوئی بات نہیں. یونانی ادویات کو میں تو یہ کہوں گا غذا کے طور پر بھی استعمال کر سکتے، کوئی دواؤں میں نہیں ہے. کوئی دوا کو غذائی طور پہ سپلیمنٹ ملٹی وٹامن لے سکتے، مگر یونانی ادویات میں 1 چمچے کے بجائے 2 چمچے کھا لیا ہے کوئی تو نہیں گرے گا، کسی کو ریاکشن نہیں ہوگا. وہی دوسری کوئی سائیڈ ایفیکٹ والی گولی کھا لو، 1 گولی کے بجائے دوسری گولی، گر سکتا، پیشنٹ چکر آ سکتی، اس کا BP بڑھ سکتا، BP کم ہو سکتا، شوگر بڑھ سکتا، شوگر کم ہو سکتا. لہذا یونانی کے تعلق سے یہی کہوں گا یہ جڑی بوٹیوں پہ، نباتات پہ ڈیپینڈ ہے، اور مضر اثرات پیدا کرنے والے ادویات اس میں رہتے، مگر ڈاکٹرز، قابل ڈاکٹرز کو نہیں چھیتے، نہیں دیتے تب تک ضرورت نہیں پڑی. اگر دینے کی ضرورت آئی، نوبت آتی تو اس کو مضر اثرات ہٹا کے مسئلے کے ساتھ دیتے. جی ڈاکٹر صاحب، ایک پروگرام میں کالر کو شامل کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کالر کہاں سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کالر کہاں سے جناب؟ جی صاحب فرمائیے کیا سمجھ. میں 40 سال عمر ہے میری. جی میں جو ڈاکٹر صاحب قریب 5-6 سال سے یعنی وائٹ لیکیج پنا آ رہا ہے. آواز صاف نہیں آ رہی بھائی، ذرا صاف کھلے الفاظ میں بولیے واضح طور پہ. میرے کو 5-6 سال سے وائٹ لیکیج ہے ڈاکٹر صاحب. اچھا، لیکیج ہو رہا؟ ہاں، اس کے لیے میں ٹریٹمنٹ کرایا ہوں، انگریزی دوا بھی کھایا ہوں اور یونانی بھی کھایا ہوں، مگر کچھ بھی فرق نہیں ہو رہا ابھی تک ڈاکٹر. میں نے کہ دھات بہری؟ ہاں بہتے رہتی ہے، اس سے میرے کو نماز پڑھنے، وضو کرنے بہت مشکلات. آپ کی عمر بھائی؟
40 साल है डॉक्टर साहब। चल शुगर? नहीं शुगर नहीं है डॉक्टर साहब। माशाल्लाह। चलिए भाई, आपका खैर आपका नाम तो नहीं पूछूंगा, इंशाल्लाह मैं बता दूंगा भाई, ठीक है। अच्छा शुक्रिया। तो भाई का सवाल है, भाई को एक अरसे दराज से मनी का बहते रहना, सफेद मादा, भाई का सवाल है। एक इलाज कराया मैंने, नहीं कम हुआ। ये सवाल बड़ा प्यारा है, बहुत अच्छा है। इस सवाल का मैं मुंतजिर था और अच्छा हुआ सवाल आना, ताकि इसकी ये बीमारी है क्या और इसके बारे में क्या गलतफहमियां हैं और ये कैसी दूर होंगी इंशाअल्लाह ताला। एक्चुअली इसको बोलते भाई सिरत इंजाल। सिरत इंजाल, जिरियान और एहतिलाम में पहले मैं फर्क बता दूं मैं आपको आगे चलने से पहले। एक्चुअल एक औरत के बारे में कोई जिनसी ख्याल आता, कोई फहिश तस्वीर अपने को सामने नजर आती, उस सूरत में मनी के 2-4 खतरे निकल जाना, इसको सीरत बोलते हैं। सीरत के माने तेजी से, तेज, इंजाल के माने निकल जाना, तेजी से मादा निकल जाना, सिरत इंजाल इसको बोलते हैं। और एहतिलाम, हफ्ते में 2 दफा हालत नींद में मादे मुनव्विया मनी का निकल जाना, इसको एतदाल मोतदिल। 2 से ज्यादा अगर किसी को दफा निकलता है, ये गैर मोतदिल है, ये बीमारी है, ये एक अबनॉर्मलिटी है। ये जिरियान, ये पेशाब जब भी करने जाता कोई मर्द, उसके पेशाब के साथ या पेशाब के बाद या पेशाब से पहले मनी अगर निकल रही हो तो इसको मर्ज जिरियान कहते हैं। सिरत इंजाल, कसरत एहतिलाम, मर्ज जिरियान, ये 3 बीमारियां इसे मर्द को नामर्द बना देते अगर अरसे दराज तक रहे तो। मैं एक बात साफ करता हूं भाई का वाज़ेह तौर पे, ये ऐसे पेशेंट्स हमारे पास बहुत आते। एक्चुअल सिरत इंजाल से होता क्यों ये तो मैं तो बता दिया इसमें क्या होता। एक्चुअल मैंने कई दफा बताया, अल्लाह ताला पेट की कैविटी से फोतों को इसलिए बाहर लटका दिया। पेट की कैविटी का जो टेम्परेचर है 98.4 और टेस्टिकल टेम्परेचर जो होता है 3 डिग्री बदन से कम होता, अल्लाह ताला उसको नीचे छोड़ दिया ताकि फोते मनी को बना के गाढ़ा रखे। मनी को बनाने वाला आर्गन फोते है, फोते क्या करते, मनी को बना के गाढ़ा रखते, इसलिए अल्लाह ताला उसको बाहर छोड़ दिया ताकि बदन में गर्मी है तो उसका टेम्परेचर कम रहता। जो भी आदमी मुजनी करता, मुट्ठी इस्तेमाल करता, हाथ इस्तेमाल करके लज्जत हासिल करता, जलक जिसको बोलते, उसकी वजह से उसका बदन का जो दर्जे हरारत होता उससे जो टेम्परेचर कम होना चाहिए 3 डिग्री फोतों का, वो फोतों का टेम्परेचर बढ़ जाता, गर्मी पैदा होती फोतों में। गर्मी पैदा होने की वजह से क्या होता, मनी पतली होना शुरू हो जाती। जैसा एक मिसाल है, चूल्हे पे कोई चीज रखो पिघल जाती और वही फ्रिज पे रखो जम जाती। फोते अगर गर्म होना शुरू हो गए, फोतों में गर्मी अगर बढ़ गई, टेम्परेचर बढ़ गया, दर्जे हरारत बढ़ गई, तो वहां पे मनी पतली होना शुरू हो जाती। तो आदमी सोचने पे, कोई ख्याल, जिनसी ख्याल आने पे, कोई औरत से फोन पे बात करने पे, कोई औरत को अगर सामने यानी कि बाज़ बीवी के खुरबत बैठने की वजह से भी, कोई गंदी तस्वीर देखने की वजह से भी मनी के 2-4 खतरे निकल जाते। इसको कहते हैं सिरत इंजाल। ये बात बता दूं मैं, जब तक फोतों का दर्जे हरारत नहीं गिरता, जो 95.3 जो टेम्परेचर है जो बढ़ चुका है, तो बॉडी के बराबर इसका टेम्परेचर आ चुका है, वो दर्जे हरारत जब तक कम नहीं हुआ ये बहना कम नहीं होता। लिहाजा इसका टेम्परेचर गिरना तो जब ये मादा बहना बंद होता है। मर्ज जिरियान में भी यही होता है। कसरत एहतिलाम में अलबत्ता मादा यानी कि मादा पतला होने के साथ, फोतों के दर्जे बढ़ने के साथ साथ अजू की हिस्स बढ़ जाती है। बात थोड़ी सी जुम्बिश पे भी, थोड़ी सी हरकत पे भी एहतिलाम नींद में हो जाता है। ये सब एक ही किस्म की मर्ज है। थोड़ी बहुत जो से इसमें थोड़ा बहुत तजाद होता, मगर कसरत जिरियान, कसरत एहतिलाम और जो सो कसरत सिरत, ये 3 चीजें भी फोतों के दर्जे हरारत बढ़ने की वजह से, अजू की हिस्स बढ़ने की वजह से और मादे के पतले होने की वजह से ये सिरत इंजाल जैसी बीमारी लाक होती है। इसका इलाज कराना जरूरी है। कई मर्द हजरात मेरे पास आते हैं, डॉक्टर साहब ये बीमारी रखे। सिरत इंजाल का इलाज जब तक नहीं होता, मर्दाना कमजोरी का इलाज नहीं हो सकता, क्योंकि फोतों का दर्जे हरारत जब गिरता है तभी मर्दाना कमजोरी की दवाएं दे सकते। एक मिसाल ऐसी है, आप पहले घड़े को सुराख पड़ गया तो आप घड़े को सुराख बंद करने के बाद ही पानी डालेंगे ना, घड़े का सुराख ही बंद नहीं होगा, आप पानी डालने की कोशिश करेंगे तो पानी बहता रहेगा। तो लिहाजा सिरत इंजाल जो बीमारी है पहले उसको खत्म करो,
اس کے بعد مردانہ کمزوری کا علاج کرو. مردانہ کمزوری کی دوائیں گرم ہوتی ہیں, اگر وہ دوائیں استعمال کرنے کی وجہ سے صحت انزال اور بڑھ سکتا ہے, کیونکہ آلریڈی فوتوں میں درجہ حرارت بڑا ہوا ہے. اس واسطے ایسے لوگ مردانہ کمزوری کی ادویات نہ کھائیں, دوائیں نہ لیں تب تک یہ بیماری ٹھیک نہیں ہوتی. مرض جریان ہو, کثرت احتلام ہو, صحت انزال ہو. اور ایک بات بتا دوں, جس کو صحت انزال ہوتی اس کو مردانہ کمزوری ہونا لاحق ہونا ضروری ہے, کیونکہ جب بھی اس کو خیال آتا ہے منی کے 2-4 خطرے نکل جاتے ہیں, نکلنے کی وجہ سے عضو کی طاقت معدوم ہو جاتی, ختم ہو جاتی, بستر مباشرت کے قابل مریض نہیں رہتا, اس کے اندر احساس کمتری جیسی بیماری آتی. تو اسی لیے کسی کو مرض جریان ہے, پیشاب سے دھات جاری, تو ایسے لوگ غفلت نہ کریں. ایسے لوگوں کے ہڈیاں گھلنا شروع ہوتی, بدن کے اعضاء گھلنا شروع ہوتے, بال جھڑنا, کلے اندر چلے آتے, آنکھ کے یعنی کہ ارد گرد کالے حلقے پڑ جاتے, ہاتھوں میں تھرتھراہٹ, دماغ و جگر کمزوری, فوتوں کی کمزوری, فوتوں میں جھول پیدا ہونا, لٹک جانا, صحت انزال کی وجہ سے, کثرت جریان کی وجہ سے, کثرت احتلام کی وجہ سے, مردانہ کمزوری, ایون یہاں تک کہ نامردی اور مردانہ بانجھ پن جیسے بیماریاں لاحق ہوتی ہیں. یہ پچھلے پروگرامز میں بھی میں نے ایپیسوڈز میں تھے, اس میں بھی بتایا تھا, میں آج بھی بتا رہا ہوں, بارہا بول رہا ہوں, یہ سوالات بار بار آئیں گے, کیونکہ ہمارا پروگرام شادی سے پہلے شادی کے بعد کے جو مسائل ہے اس لیے ڈیزائن کیے ہم لوگ. مردوں کے اندر بہت سے ایسے امراض ہے اور اسے غلط فہمیاں ہیں, اور اس کو جو ہو سو میں تو ایک چیلنج کے ساتھ بولوں گا, اگر کثرت جریان کا علاج ہے, صحت انزال کا علاج ہے, اور جو سو مردانہ کمزوری کا پرماننٹ علاج ہے, تو میں تو انشاءاللہ تعالی یہ بات ڈنکے کی چوٹ پہ بولوں گا, یونانی کے سوا کہیں نہیں مل سکتا. کیونکہ بعض جگہ ایسی ادویات ہے, کھاؤ طاقت, نہیں کھاؤ تو نہیں طاقت. یعنی کہ جس دن کھا لیا اس دن ہیرو, جس دن نہیں کھائے اس دن زیرو, جس دن کھائے اس دن مرد, جس دن نہیں کھائے اس دن نامرد. تو ایسے گولیوں سے ایڈکٹ نہیں ہونا, ایسے گولیوں کی عادی نہیں ہونا جو کھانے کی وجہ سے مردانہ طاقت یعنی کہ عضو میں تناؤ آتا ہے. ایسے گولیاں کھانے کی وجہ سے 1 سال 2 سال 3 سال کام کرتی, اس کے بعد وہ گولی بھی کام نہیں کرتی, تو پھر کیا کرتے؟ ازدواجی زندگی بند کر دیتے, بیوی سے تعلقات ترک کر دیتے, تو پھر آپ کی آگے چل کے زندگی کیا ہوں گی؟ ایسے لوگوں کو میں ایک ہی سوال کر رہا ہوں, جھنجھوڑ رہا ہوں. ہمارے یونانی میں ایک ہی بات بولوں گا میں, 1 ٹائم ٹریٹمنٹ. آپ لوگ ہمیشہ آتے, ہر آدمی کا سوال ہوتا ہے, ڈاکٹر صاحب میں کتنے دن میں اچھا ہو جاؤں گا؟ 1 مہینہ لگیں گا, 15 دن لگیں گے, 20 دن لگ جائیں گے, 1 ہفتہ لگ جائیں گے. ارے بھائی میں کیا بول رہا ہوں, میرے بات میں نہیں بول رہا ہوں, سسٹم آف میڈیسن بول رہی. یونانی میڈیسن تو خاص طور پہ آدم علیہ السلام سے چلتے آ رہی ہے. کیا بول رہی؟ ایک دفعہ ایک آدمی کو جو منی نکلتی 2 تا 5 ml, اس کو دوبارہ بدن میں اللہ میاں کی طرف سے, قدرت کی طرف سے 3 تا 5 دن لگ رہے. تو بگاڑ ہے اس میں, مجدنی کی وجہ سے خرابیاں ہیں, اعصاب سکڑ گئے, عضو میں چھوٹا پن آ گیا, ٹیڑھا پن آ گیا, پتلا پن آ گیا, ہر قسم کی خرابی آ گئی, دل و دماغ جگر اور فوتے کمزور ہو گئے, اعضاء ریسا, اعضاء شریفہ, گردے جیسے اعضاء جو سو کمزور ہو گئے, ایون جو سو اعصاب بدن کے, سینٹرل نروس سسٹم کمزور ہو گیا, حرارت غریزیہ بدن سے خارج ہو گئی. تو میں نے یہی کہہ رہا ہوں, 60 سے 100 دن میں مردانہ کمزوری کا الحمدللہ کامیاب علاج ہوتا, انشاءاللہ ضرور ہوتا. اس کے سوا یونانی میں ایسی تھراپی ہے, آج کوئی محتاج کے قابل نہیں. آج کوئی بول دیے, لوگ اکثر کیا کرتے ہیں, لوگوں کے دواخانے میں گئے تو اکثر ڈاکٹرز غلط فہمیوں کا شکار پیدا کرتے. سب ڈاکٹرز نہیں ہے, کچھ ڈاکٹرز ارے یونانی کو لے کھا رہے, اما آٹا بنا گر جاتے. بولنا ہمارے دادا پردادا ووج کھائے, آدم علیہ السلام سے زمانے ووج کھاتے آ رہے ہیں, کوئی نہیں مرے. 100 سال تک جیتے تھے, 90 سال تک جیتے, اب تو ہمارے پاس 60-70 سال کو مر جا رہے ہیں لوگ. بولنا ہم خواہ مخواہ کے واسطے کوئی سسٹم کو, میں تو کوئی سسٹم کو بدنام نہیں کرتا. میں ایلوپیتھی کو بھی اچھا سسٹم بولوں گا, آیورویدک کو بولوں گا. ہر سسٹم انسانیت کی بقا کے لیے ہے, کوئی سسٹم برا نہیں ہو سکتا. اور یونانی کے لیے تو میں ضرور کہوں گا, یہ آدم علیہ السلام سے چلتا آ رہا, ترکاری کو ترکاری, اور بھاجیوں کو بھاجیاں, سبزیاں, اور جو سو مسالوں کو مسالے, دالوں کو دالیں, یہ سب بولنے والے, درجہ بندی کرنے والے حکماں ہیں. کون بتائے؟ یہ تو ہمارے پردادا کے زمانے سے کھاتے آ رہے ہیں. ترکاری بولنے والے کوئی ڈاکٹرز تھے کیا؟ کوئی نہیں تھے. پھر آج ہمارے اٹھا کے, ارے بھائی ان کو کیا تھا, حکیموں کو وہ 4 آنے دیتے تھے, تانبے کے پیسے دیتے تھے, ہمارے اوقات یہ تھے. آج لوگ حکماں کے اوقات گننے لگ گئے, جن کے باپ دادا ان کے جو دواؤں پہ پلے پیدا ہوئے. جزگیاں جو ہوتی تھی یونانی ادویات سے جو ہوتی تھی, بڑے بڑے جنگ جب ہوتے تھے, بڑے بڑے جنگات جب ہوتے تھے, جنگ تو زخمی جب ہوتے تھے, اس میں جراحت جب ہوتی تھی, ان کی سرجری جب ہوتی تھی, ان کے ٹاکے جو لگتے تھے, سب یونانی ادویات سے جو ہوتے تھے. آج ایک سسٹم آف میڈیسن آیا,
اللہ کا شکر ہے سہولتیں ہوئی، مگر کرانک ڈسیز کے لیے مزمن یعنی کہ جس کو پرانے بیماریاں کہتے ہیں، دیرپا جو عرصے دراز تک آدمی کو ستاتی ہیں، ایسے بیماریوں کو وداؤٹ سائڈ افیکٹ یونانی سے ہی الحمدللہ کامیاب علاج ہو سکتا. سائڈ افیکٹ والے دوائیں لمبا نہیں کھا سکتے، بی پی کے گولیوں کو ایسے کسی گولیوں میں سائڈ افیکٹ ہو سکتے، مگر کھانا ضروری ہے، لائف سیونگ ڈرگس ہے. جی ڈاکٹر صاحب ایک کالر کو شامل کرتے ہیں پروگرام میں، دیکھتے ہیں کون ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام صاحب، میں خدیر اللہ صاحب بات کر رہا ہوں جی کریم نگر سے. ڈاکٹر صاحب سے یہ سوال، ڈاکٹر صاحب بات کر رہے ہیں؟ جی ہاں بول رہا ہوں، بولیے. اب ڈاکٹر صاحب اگر شادی کرے، صحیح عمر شادی کی کیا رہے گی صاحب؟ صحیح عمر کیا عمر میں شادی کرنا اصل؟ شادی کی صحیح عمر؟ جی سر. چلیے ٹھیک ہے بھائی، کیا سوال ہے شادی کے صحیح عمر مرد کی کیا ہونا چاہیے. اب یہاں تو ایک قانون بن چکا ہے 21 سال مرد کی عمر ہو اور 18 سال لڑکی کی عمر ہو، مگر اسلام کے ذریعے تو خیر دوسرے ممالک میں جوانی کے بعد سن بلوغت کو پہنچنے کے بعد شادیاں ہوتی ہیں، مگر ہمارے قانون کے مطابق ہم لڑکی کی عمر 18 سال ہو اور لڑکے کی عمر 21 سال ہو، یہاں حد مقرر کی گئی ہے. تو یہ اس لیے ہوا، یہ بھی تو اکثر جو سو نشو نما جو عمر رہتی لڑکیوں میں 18 سال تک پوری نشو نما ہوتی، پورے اعضاء کی نشو نما ہوتی، اس لیے 18 سال طے کیا گیا. مردوں میں بھی پوری نشو نما ہوتی، جو بدن کا جو گروتھ ہوتا اس کو 21 سال طے کیا گیا ہے. یہ 21 سال اور 18 سال میں چلے گا شادی کی عمر یہ ہے، اور یہ عمر بہترین عمر ہے. لوگ اکثر جو 25 28 30 سال پہلے یہ سائنس بولتی تھی بڑھاپا 45 سال سے آتا بولتی تھی، آج بڑھاپا 30 سال کے بعد شروع ہو رہا، کیونکہ لائف اسٹائل کی وجہ سے، آج کی غذاؤں کی وجہ سے، آج کا رہن سہن ایسا ہے ہر مرد کو بڑھاپا 30 سال سے شروع ہو جا رہا. تو لہذا شادی میں عجلت کرے. اور ایک بات بتا دو، میرے بھائی ایک سوال کرے، میں اس کا جواب ذرا تھوڑا آگے بڑھ کے بولوں گا. فیملی پلاننگ جیسے مسلمانوں کو جو خاص طور پہ ہمارے بھائیوں کی ایک بات بولوں گا میں، اکثر فیملی پلاننگ کرانے والوں میں تھوڑے سے پرابلمس آتے، اس سے ایک مذہبی طور پہ بھی یہ گناہ ہے، تھوڑا سا اس سے گریز کرے اور جو ہے سو کثیر الاولاد رہے، کثیر العیال رہیں. یعنی کہ جو ہے سو لوگوں کو اکثر کیا ہے غلط فہمیاں ہیں. ہم فیملی پلاننگ کرتے، اللہ تعالیٰ خود پلاننگ کر کے بھیجا. ایک دفعہ جو منی نکلتی اس میں 200 سے 300 ملین جو سسٹمس باہر آتے، 200 سے 300 ملین اسپرمس آتے، تو اس میں اللہ تعالیٰ سب کیڑے مار کے ایک کیڑا جو سے مار کے ایک کیڑے سے جو سو بچہ پیدا ہوتا، یعنی کہ ایک جرس میں سے. تو لہٰذا اللہ تعالیٰ خود پلاننگ کرا اور سب مرنے کے بعد ایک. اب ہم کیا نہیں پلاننگ کرتے اس میں. تو لہٰذا اب اکثر دیکھنے میں آتا لوگوں جو اکثر سوال میں دواخانے میں سوال کرتے لوگ اکثر آتے، ڈاکٹر صاحب وہ بچوں کا آپریشن کرانا نہیں کرانا. جو بھی آدمی ایک بات سوچ لیجیے، قانون تو کرا بولتی قانون، مگر شرعی اعتبار سے کیا ہے وہ آپ فیصلہ کر لیں. میں تو جو سو البتہ ایسے بعض اوقات بیماریاں آتی ہیں جو سو قانون خدا بندی میں اگر مداخلت کریں، چاہے عورت کے بدن میں ہو چاہے مرد کے بدن میں ہو. یونانی تو یہ بات بولیں گی، شاید دوسرے سائنس کے بارے میں بات سائنس تو بولی، بات سائنس تو بولتی کہ جو سو مجھے نہیں کر سکتے، مگر یونانی بھی منع کر دی، اطبا منع کر دیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت بھی منع کر دی. تو لہٰذا ہم جو ہماری اسلام میں جو ہے سو نہ یعنی کہ مجزنی ہے جائز، نہ جو ہے سو لواطت ہے، نہ ہم جنسی جائز ہے. ایون یہاں تک دو جوان بھائی ایک چادر اوڑھ کے نہیں سو سکتے، جو جوان بہن ایک چادر اوڑھ کے نہیں سو سکتی. تو اتنا پیارا مذہب ہے. تو اس کے لیے تو میرے بھائیوں سے بولوں گا وقت پہ شادی کرے، صحیح عمر میں صحیح بچے، اگر بچے بھی ہوں تو صحت مند رہتے، جوانی کی اولاد بھی طاقتور رہتی ہے. تو لہٰذا لڑکیوں سے بھی یہ بولنا ہے، اکثر جو سو لڑکا یہ پسند یا وہ پسند یا ایسا لوگ ٹالتے برا نکل جا رہے. لہٰذا نوجوان ہو، میری بہنیں ہو، سب ایک ہی جواب دوں گا سب کو میں، وقت پہ شادی کریے. جو ہوتا اللہ تعالیٰ قسمت کرتا، مگر شادی وقت پہ کریے آپ لوگ. جی ڈاکٹر صاحب ایک اور سوال ہے واٹس ایپ کے ذریعے، انہوں نے پوچھا ہے کہ آیورویدک کی دوا کھا رہا ہوں، یونانی میں اور آیورویدک کی دوا میں کیا فرق ہے؟ گاؤں میں رہتے ہیں تو انہیں آیورویدک کی دوا تجویز کی گئی ہے، یونانی کا انہوں نے نام سنا ہے، وہ چاہتے ہیں کہ اس کی وضاحت کی جائے کہ آیورویدک اور یونانی میں کیا فرق ہے. یہ ایک سوال ہے. آیورویدک یونانی میں زیادہ فرق نہیں ہے، تھوڑا ہے. یہ بھی جڑی بوٹیوں سے علاج ہوتا، وہ بھی جڑی بوٹیوں سے علاج ہوتا. یونانی گریک سے آیا میڈیسن. آج عرب ممالک میں اس کا نام اسلامک میڈیسن سے جانا جاتا. آج مصر میں ہے، کئی گریک میں ہے، ہر جگہ ہے یہ میڈیسن. یہ یونانی انٹرنیشنل میڈیسن ہے.
आयुर्वेदा नेशनल मेडिसिन है, उसमें ये फर्क है। और यूनानी में जो अद्वियात इस्तेमाल होती हैं, बैरूनी ममालिक में जो अद्वियात यानी कि जड़ी बूटियां हैं, जैसे वहां से आई हुई जड़ी बूटियां इस्तेमाल होती हैं, आयुर्वेदिक में अलबत्ता हमारे देश में जो होती हैं जड़ी बूटियां, हमारे नेशनल तौर पर जो जड़ी बूटियां होती हैं वो इस्तेमाल होती हैं। और जो सो आयुर्वेदिक की हिस्ट्री जो है 3000 से 5000 साल की हिस्ट्री है आयुर्वेदिक की, मगर यूनानी की हिस्ट्री है इससे बहुत कदीम है, लाखों साल की हिस्ट्री है अल्हम्दुलिल्लाह यूनानी की। ये तो ग्रीक से यूनान से आया था, उस यूनान में आने के बाद नाम इसका यूनानी लगा। उससे पहले हर मुल्क में था सिस्टम, इस्लामिक मेडिसिन के नाम से जाना जाता था। जब ये फिरते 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 सिस्टम जब ग्रीक को आया, यूनान को आया, तो वहां उसका नाम यूनानी दिया गया। तो ये बहुत पुराना कदीम सिस्टम है आयुर्वेदिक से। आयुर्वेदिक भी यूनानी है, ऐसा आयुर्वेदिक भी जो सो जड़ी बूटी है, यूनानी भी जड़ी बूटी है, मगर अलबत्ता यूनानी में थोड़े अद्वियात जो सो बैरून ममालिक से ली जाती हैं, और थोड़ा तरीका थोड़ा आयुर्वेदिक वालों का बनाने का थोड़ा अलग होता है, थोड़ा यूनानी का मेथड थोड़ा सा अलग होता है। डॉक्टर साहब, और एक सवाल है, औरत के ख्याल ही से इन्हें इंजाल हो जाता है, इलाज के बारे में बताएं। इससे पहले हम इस सवाल का जवाब दें, डॉक्टर साहब एक कॉलर को शामिल करते हैं प्रोग्राम में, देखते हैं कौन और कहां से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मोहम्मद मुर्तजा बात कर रहा हूँ मैं, करीमनगर से। जी मुर्तजा साहब फरमाइए। डॉक्टर साहब से सवाल ये था मेरा जी, ये पेशाब ज्यादा आना कोई बीमारी है या शुगर की निशानी है? कुछ लोग बोलते हैं शुगर हो गई तो हो गई है, इसका इलाज क्या है? और डॉक्टर साहब का पर्सनली एड्रेस चाहिए था मुझे, जी जी, आके क्लिनिक पे मिल सकूं जिससे। आपकी उम्र भाई? 35। शुगर डिटेक्ट नहीं हुआ? नहीं, शुगर नहीं है सर। अच्छा, घर में ज्यादा आता है? घर में किसी को, माँ बाप को है? घर में फैमिली में तो है, सबको है। हाँ, नहीं कोई बोले मुझे कि मसानों की कमजोरी से भी आता है। नहीं, कोई है क्या घर में शुगर किसी को पुत्रों में? शुगर तो फैमिली का है सब, आजकल सबको है शुगर, किसको नहीं। चलिए ठीक है, थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ। जी ठीक है जी, आपने एड्रेस पूछा है, प्रोग्राम के आखिर में हम डॉक्टर साहब का एड्रेस बताएंगे। इससे पहले डॉक्टर साहब आपके सवाल का जवाब देंगे। जी डॉक्टर साहब, ये जो शिकायत है भाई की पॉलीयूरिया बोलते हैं इसको, पेशाब की कसरतुल बोल यूनानी में बोलते हैं इसको। ये किन किन अमराज में आता? शुगर में तो आता, साहब भाई का सवाल खुद था एक। दूसरा, जब मसाने की बुरुदत यानी कि उसकी सर्दी बढ़ जाती है तो उस सूरत में आता। और एक, जब मसाना हाइपर एक्टिव हो जाता उसमें आता। और बाज़ खुद जो सो इन्फेक्शन, पेशाब में इन्फेक्शन हो किसी किस्म का, उस सूरत में आता। कभी प्रोस्टेट के बढ़ जाने की वजह से भी, प्रोस्टेट जो ग्लैंड होता ना, गुद्दे मजीद जिसको बोलते हैं, उसके बढ़ जाने की वजह से भी यानी कि पेशाब का ज्यादा आना होता। जी डॉक्टर साहब, एक कॉलर भी शामिल करते हैं डॉक्टर साहब, देखते हैं कौन और कहां से। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, कौन और कहां से जनाब? जी, मैं महबूबनगर से बात कर रहा हूँ। जी भाई, जी फरमाइए। जी, ये मेरी शादी हो गई करीब 5 साल हो चुका है। जी हेलो। जी, आवाज आ रही है, आवाज आ रही है, सवाल करिए। जी 5 साल हो चुका है शादी हो के, मगर अब ऐसा हो रहा है कि मेरे को यूरिन बहुत आता सर्दी में। जी, सर्दी रन दीजिए या गर्मी रन दीजिए, यूरिन बहुत आता। और जो अब जैसा सेक्स करते उसमें थोड़ा प्रॉब्लम बोले तो जैसा सही डिस्चार्ज नहीं हो रहा, तो उसका कुछ जल्दी इंजाल नहीं होता। जी जी जल्दी नहीं, बहुत जल्दी हो जाता समझो। जी जी, देर से नहीं होता, जल्दी हो जाता है। जी जी। तो फिर इसका कुछ यूरिन भी बहुत आता मेरे को। चलिए ठीक है, मैं आपको बता देता हूँ। अब पिछले साहब का भी एक सवाल था, पेशाब ज्यादा था, भाई का भी एक सवाल है। तो मैं एक बात बता दूं, कसरतुल बोल, पेशाब का ज्यादा आना, ये दोनों के लिए मिला के बोल रहा हूं। फिर मर्दा सिरत इंजाल का सवाल भी है भाई का, मैं बाद में बताऊंगा। जब पेशाब की थैली की कैपेसिटी, पेशाब 500 ml भरना चाहिए, उसमें 350 ml भरने के बाद दिमाग को ऑर्डर मिलता, सेंसेशन मिलता, बाबा या एक इतना इतनी मकदार में पेशाब भरी है, पेशाब भरा हुआ है, आप थैली खाली कर सकते। उसके बाद 450, उसके बाद 550, तीसरा मैसेज मिलता दिमाग को। तो अगर 100 ml पे थोड़ा 100 ml पेशाब अगर ब्लैडर में भरता है, मसाने में भरता है, तो आपको पेशाब महसूस होता है। तो यहाँ पे एक बीमारी है, तो इंशाअल्लाह ताला इसके बारे में वजाहत करूंगा मैं।
डॉक्टर साहब इस मसले पर हम गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे, कॉलर भी शामिल करते हैं, देखते हैं कौन और कहां से। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, मैं शफी हूँ हैदराबाद से। जी डॉक्टर साहब फरमाइए। दिल में पानी आएगा आपको? जी भाई फेफड़ों में जी, उसके इलाज के लिए थोड़ा आवाज ऊंचा करिए आपकी और वाज़ेह अंदाज में सवाल करिए। दिल में पानी आ गया। दिल में जी हो। जी, वो भाई ये सवाल का जवाब बोलते आगे निकल जाऊं, ये कार्डियोलॉजिस्ट का सवाल है, दिल के डॉक्टर का सवाल है। तो डॉक्टर से मिलें, दवाएं ले, इंशाल्लाह ताला इलाज होगा उसका, डरना नहीं। पेरिकार्डियम, दिल के आसपास में जो सो एक मलफूफ एक वो होती है, गिलाफ होता, जी उसमें पानी आता असलिए। जी। तो पेरिकार्डियम में पानी आता, तो इसके लिए सो डॉक्टर से दवाएं लें, इंशाल्लाह ताला। नहीं, इसमें कुछ यूनानी जो है इलाज, कुछ दवाएं। यूनानी अद्वियात के बारे में आप बोल रहे हैं, क्यों? यहाँ मैं बताया ना आपको, यहाँ पे इमरजेंसी आ सकती है बाज़ वक़्त, इसीलिए डॉक्टर के जेरे जो सो निगरानी आप दवाएं लें, तो इंशाल्लाह ताला पानी सूख जाएगा। जी, ये सवाल का जवाब तशरीफी बख्श हो सकता भाई आपके लिए, क्योंकि यूनानी में इसमें दवाएं हैं, खातिर खा जल्दी अगर फायदा मिलना है तो उसको एलोपैथिक ले सकते हैं आप इंशाल्लाह। जी डॉक्टर साहब, गुज़िश्ता तो इससे कबल हमें सवाल था भाई का, मैं सवाल किया था, हम उस सवाल के जवाब देंगे, लेकिन यहाँ लेंगे एक छोटा सा वक्फा। वक्फे के बाद नाजरीन दोबारा लौटेंगे इस यकीन के साथ कि आप कहीं नहीं जाएंगे। नाज़रीन, प्रोग्राम शादी से पहले और शादी के बाद में आपका दोबारा खैर मकदम है। मेरे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं मशहूर मारूफ डॉक्टर हकीम मोहम्मद जुल्फ़िकार अली अस्करी साहब, जो आपके सवालात के जवाब दे रहे हैं। आपके फोन कॉल्स हमें मौसूल हो रहे हैं और हम इसके जवाब दे रहे हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप के जरिए जो हजरात जो पोशीदा तौर पर खुफिया निशानदेही, जो अपना नाम की निशानदेही नहीं करवाना चाहते हैं, उनके लिए खुफिया एक सहूलत रखी गई है व्हाट्सएप के जरिए सवाल करने की। एक कॉलर को शामिल करते प्रोग्राम में, देखते हैं कौन और कहां से है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी फरमाइए जनाब, क्या सवाल है आपका? जी, मेरा सवाल ये है कि सेक्स कितने बार कर सकते हैं? क्या उससे कुछ कमजोरी होती है? जी ठीक है, ठीक, कितने बार कर सकते हैं सेक्स? जी जी ठीक है, चलो मैं जो ठीक है भाई, मैं जो जवाब देने जा रहा हूं आपको जरा गौर से सुनिए। ये भाई का सवाल है कितने दिन में सेक्स करनी चाहिए। मैं मौजूदा साइंस के बारे में बात नहीं कर रहा हूं, मैं मेरे यूनानी साइंस के बारे में बात कर रहा हूं। अगर एक मर्द को सेहतमंद रहना चाहिए तो कितने दिन में एक दफा बिस्तर करनी चाहिए। मैं कोई दूसरे साइंस के बारे में नहीं बोल रहा हूं, ना ही उसके बारे में मुझे पूछें। कोई लोग बोलते हैं हमें मुजनी कर ले, कोई लोग बोलते हैं रोज कर सकते। ये हम नहीं बोलते, क्योंकि हमारी शरीयत भी इजाजत नहीं देती मुजनी करने के लिए, ना औंधे सोने के लिए इजाजत देती, ना हम जिनसी की इजाजत देती, ना ही तिब आपको जो है रोज बिस्तर करने की इजाजत देती। तिब के बारे में बड़े बड़े अतिब्बा के अखवाल हैं, हर बड़े हकीम का एक कौल है, हफ्ते में 2 दफा बिस्तर करना, यानी कि जो मनी मर्द के एक दफा बिस्तर करने से निकलती है 2 ml से 5 ml निकलती है, उसको दोबारा बदन में कुदरत की तरफ से बनने के लिए 3 ता 5 दिन लगते हैं। तो लिहाजा एक दफा जो मादा निकलता है उसको बनने के लिए टाइम लग रहा, तो हफ्ते में 2 दफा बिस्तर करने वाला वो 70-80 साल तक मुबाशिरत कर सकता। अगर ऐसी सूरत अगर इसके बरक्स जाता है तो ऐसी सूरत में तो इसमें क्या होता, बदन से हरारत गरीजिया खारिज हो जाती है, जो अकॉर्डिंग यूनानी साइंस क्या बोलती, बदन में एक अल्लाह ताला हरारत रखा जो दिल व दिमाग, जिगर व खुशियों को और तमाम आज़ा को एतदाल तौर पे तमाम अफ़ाल को अंजाम देने के लिए, बदन के जितने भी काम होते उसको नॉर्मल चलाने के लिए एक हरारत को रखा, उसका नाम है हरारत गरीजिया। जो आदमी बिस्तर कसरत से करता
منی کے ساتھ حرارت غریزیہ خارج ہونا شروع ہو جاتی. ایسی صورت میں دل و دماغ جگر جو عضو کو اٹھاتے ہیں فوتے یہ 4 اعضاء ہے، دل و دماغ جگر و فوتے، یہ عضو کو تناؤ لاتے ہیں، عضو میں سختی لاتے ہیں، یہ اعضاء کمزور ہو جاتے ہیں جس کی وجہ سے مردانہ کمزوری لاحق ہو سکتی ہے. ایک بات ایک مثال ایسی ہے آپ لوگوں کو میں بتا دوں، اگر کھانا ہے 3 ٹائم کھا رہے ہیں ہم تو اس کو 4 ٹائم کھا لیں، 5 ٹائم کھا کے دیکھیں کیا ہوتا. اوور لوڈ، معدے پہ جو لوڈ پڑنا ہے اس سے زیادہ. لیور بولتا ہے کام میرا نہیں ہے، اتنا کھانا میں دن میں ہضم نہیں کر سکتا. معدہ بھی بولتا ہے کام میرا نہیں ہے. تو لہذا فساد خون، موٹاپا، چربی وزن میں جمنا جیسے بیماریاں لاحق ہوتی ہیں، ویسے ہی کثرت سے بستر کرنے والوں کے اندر مردانہ کمزوری لاحق ہوتی ہے. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. اور مجزنی کرنے والوں کے اندر بھی میں ایک بات بتا دوں، اس سے پہلے بھی کئی سوالات آ رہے تھے، میں آپ لوگوں کو ایک بات کھلی طور پہ بتا دوں. ایک مثال کے طور پہ کھانا اور سالن پک گیا، ٹھنڈا ہونے کے بعد دیکھیے ہم چمچہ ڈال کے کھانا پلیٹ میں ڈالتے ہیں. اگر چمچے کے بجائے اگر ہاتھ ڈال کے دیکھیں کھانے میں، یعنی کہ ٹھنڈے کھانے میں یا سالن میں، تو کھانا شام تک اتر جاتا، خراب ہو جاتا، یعنی کہ کھانے میں تعفن پیدا ہونا، سڑان پیدا ہونا شروع ہو جاتی. اگر چمچے سے نکالو تو کھانا خراب نہیں ہوگا. کیوں؟ اللہ تعالیٰ یہ قسم کا مادہ رکھا ہے اس کے اندر، چمڑے میں. یہ چمڑے سے اللہ جب بھی انسان کھانا شروع کرتا ہے تو پلیٹ سے ہی کھانا ہضم ہوتا ہے، پلیٹ سے. شاید اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہوں گے، شاید ہی میں سمجھتا ہوں، میرا ناقص تجربہ ہے، جب انگلیوں کو چاٹو، جب انگلیوں کو چاٹتے ہیں تو اس میں جو مادہ ہوتا ہے وہ بھی پیٹ میں جاتا ہے. وہ کھانے پہلا درجہ ہاضمے کا پلیٹ یعنی کہ ہاتھ ہوتا ہے، پلیٹ ہوتی ہے، دوسرا درجہ منہ، تیسرا درجہ پیٹ. 3 درجوں میں کھانا ہضم ہوتا ہے. جب یہ چمڑے میں گلانے اور پکانے کی خاصیت ہے. آپ لوگ غور سے سنیے، جب بھی کھانے میں ہم سالن کے یعنی کہ بگونے میں ہاتھ ڈالتے ہیں تو کھانا اتر جاتا، اگر چمچہ ڈالو نہیں اترتا. تو یہ جب چمڑا لگنے کی وجہ سے کھانا اتر سکتا ہے، کھانا خراب ہو سکتا ہے. تو سوچئے اگر یہ چمڑے سے عضو کو رگڑنے کی وجہ سے عضو میں کتنا عظیم نقصان ہو سکتا. عضو اپنا سائز کھو دیتا، عضو میں ٹیڑھا پن آتا، عضو کی جڑ میں پتلا پن آتا، عضو میں فریکچر تک کے ہوتا. تو عضو کبھی دو طرف سے پتلا ہو جاتا، کبھی بیچ میں پتلا ہو جاتا، کبھی کسی طرف ٹیڑھا ہو جاتا، کبھی کسی طرف جھکا ہو جاتا. تو لہذا مجزنی کرنے والوں کو اتنے بڑے بڑے نقصان ہیں یہ ہاتھ کی وجہ سے. اللہ تعالیٰ عضو کی ساخت کو یہ ساخت کو کبھی ملایا نہیں. اللہ تعالیٰ عضو کی ساخت کو، عورت کے اندر جو سافٹ مزل ہے، جو فرج میں جو ویجنا میں جو مزلس رکھا اللہ میاں، وہ سافٹ مزل سے، وہاں لوبریکیشن سے چکنے رطوبات ہے وہاں پہ، اللہ تعالیٰ عضو کو وہاں پہ میچ کرا. اگر ہم اس کے خلاف جا کے، فطرت کے خلاف جا کے، قدرت کے خلاف جا کے، ہم شریعت کے خلاف جا کے ہم ہاتھ کے ذریعے عضو کو رگڑتے ہیں تو سوچیے یہ جو جلد ہے جو کھانے کو جلا سکتی، کھانے کو تعفن پیدا کر سکتی، تو عضو کے نازک شریانے، وریدیں، عضو کی ساخت، عضو کے سائز کو کتنا عظیم نقصان پہنچا سکتی اور اس کی وضع کو بگاڑ سکتی. اور منی کی جو مقدار ہوتی ہے، مقدار کم ہو جاتی ہے. میں نے بتایا نا، جو آدمی مجزنی کرتا ہے اس کے فوتوں کی درجہ حرارت بڑھ سکتی، جس کی وجہ سے فوتوں میں لاغری، جھول اور منی کی مقدار کم اور منی پتلی، ذرا سی سوچ پہ باہر آ جانا. تو لہذا ایسے بیماریاں ہوتی ہیں، اس سے پرہیز کریں، گریز کریں. جی ڈاکٹر صاحب ایک کالر کو شامل کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کون اور کہاں سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام صاحب، ڈاکٹر صاحب سے بات کرنا تھا ذرا. جی بولیے. سالم ڈاکٹر صاحب، میں جنگاؤں سے بات کر رہا ہوں. جی بولیے. صاحب میرا یہ سوال تھا، جب زیادہ تر آج مائنر بچے شادیاں زیادہ کر رہے جی، تو اس میں کچھ نقصانات رہیں گے صاحب بچی یا بچے کو؟ مائنر بچے مائنر یعنی جیسا کہ سر 15 کراس ہوتے ہیں یا 16 کراس ہوتے ہیں؟ نہیں، ویسے تو قانوناً جو ہے تو قانوناً تو جو ہے جرم ہے. ہم ایک بات بتا دوں بھائی، ہم انڈیا میں ہیں، ہمارے ہندوستان کے قانون کو ہم جو ہے سو سر آنکھوں پہ رکھتے. ہمارا قانون ہمارے لیے احترام کے قابل ہے، چاہے آپ ہو چاہے میں ہو. ہم جو ہے سو کیا بولتے ہیں، ہمارے قانون کی عزت کرتے اور قانون کا احترام کرتے اور قانون جو بھی بنا اس کے اوپر عمل کرتے ہم. اور اس کے اگر آپ کا سوال ہے مائنرز میں شادی کرے تو نقصان ہو سکتا کیا؟ ہاں البتہ جو نشو نما کی عمر ہوتی ہے 13 سال 14 15 سال 18 19 سال تک جو ہڈیاں بڑھتی ہیں انسان کی، مرد کی، عورت کی،
تو وہ نشوونما میں خلل پڑ سکتا اگر سیکسول ایکٹیویٹی شروع ہو جاتی ہے تو اس میں تھوڑا بہت یعنی کہ نشوونما رک سکتی, ہارمونل پرابلم آ سکتا, مگر واضح طور پہ یہ کہنا مشکل ہے کہ مگر ایک بات تو ضرور ہے اس میں کہ پوری نشوونما 18 سال کے بعد ہوتی, 21 سال کے بعد, مرد کی شادی 18 سال کے بعد ہوتی. عورتوں میں واضح خود لڑکیوں میں پرابلم, زچگی وغیرہ میں پرابلم آ سکتا, تو لہٰذا 18 سال کے بعد پوری نشوونما ہونے کے بعد شادی کریں. اگر مائنر شادی کوئی کرتا ہے تو غلطی کرتا ہے, ہم اس کی مثال نہیں لے سکتے, ہم قانون کے خلاف نہیں جا سکتے. جی ڈاکٹر صاحب, ایک کالر کو شامل کرتے ہیں, دیکھتے ہیں کون اور کہاں سے. السلام علیکم. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام جی, کون اور کہاں سے جناب؟ میں محمد جمال ٹولی چوکی سے بول رہا ہوں. جی جمال صاحب فرمائیے, کیا سوال ہے آپ کا؟ صاحب میری شکایت تو وہی ہے, ابھی میں پروگرام دیکھ رہا ہوں, دیکھ کر پہلے 2 سوال پیشاب کے تعلق سے آئے تھے, لیکن وہ جواب سمجھ میں نہیں آیا, ادھورا جواب ہوگا. جی سوال کیا تھا؟ سوال بولیے پورا آپ کا, میں سمجھاتا ہوں تفصیل سے. میرا سوال میں اب سے دوہراتا ہوں. مجھے بھی یہ شکایت ہے کہ میں اے سی کار میں پھرتا ہوں یا پھر کہیں اے سی کار میں باہر جاتا ہوں, بامبے یا بنگلور, جی, تو پیشاب مجھے بار بار آتا ہے. جی, اس کا علاج. آپ کی عمر 52 ہے. 50. شوگر وغیرہ کچھ بھی نہیں, اللہ کا فضل ہے, نہ شوگر ہے نہ. چلیے ٹھیک ہے, آپ کے سوال کا جواب میں دے دیتا ہوں انشاءاللہ. جی بھائی کا سوال ہے, بھائی اے سی میں رہتے, کار میں اے سی میں رہتے, پلین میں اے سی میں رہتے. بھائی ایک بات میں سمجھا دوں, یہ جتنے بھی پیشاب کے سوالات ہیں ان کے لیے, سب کے لیے میں پھر بول رہا ہوں, یہ اللہ تعالیٰ دیکھیے, غور کریے آپ لوگ, دھپکالے میں کیا ہوتا, پسینہ زیادہ آنے کی وجہ سے کیا ہوتا, پیشاب کی مقدار کم ہو جاتی. آپ غور کرو, آپ لوگ, پسینہ زیادہ بہتے رہتا, پیشاب کم آتا. برسات میں ٹھنڈ کالے میں آپ غور کرو, پسینہ نہیں آتا تو لہذا پیشاب کی مقدار بڑھ جاتی. اللہ تعالیٰ دو طرف سے مادے یعنی کہ گندے مادوں کو باہر نکال رہا, پانی نکال رہا دو طرف سے, پسینوں کو جل کی طرف سے نکال رہا, پسینے کو اندر کے جو گندے موادات ہے, جو کھانے کے بعد جو ٹاکسیسٹی پیدا ہوئی ہے, جو سمیت پیدا ہوئی ہے, وہ جل کے ذریعے دھپکالے میں نکلتی. اور آپ ٹھنڈے موسم میں بیٹھتے, اب اے سی میں بیٹھتے تو آپ کے بدن کو حرارت نہیں لگ رہی, تو ایسی صورت میں آپ کو پیشاب زیادہ آتا, کیونکہ جب جلد کے مسامات نہیں کھلتے, پسینہ نہیں آتا, تو لہذا باڈی, اللہ تعالیٰ کیا کرا, طبیعت کیا کرتی, جہاں تک ہو سکے بیماری کو اپنے اندر داخل نہیں ہونے دیتی. ڈیفینسو میکانزم رکھا اللہ نے ہر قسم کا. اگر پیشاب ایک طرف سے بند ہو جا رہا تو دوسری طرف سے پسینے کی صورت میں نہیں نکل رہا تو پیشاب سے اللہ تعالیٰ جاری کرے گا اس کو. تو ٹھنڈے موسم میں رہنے والوں کی پرابلم آتا. اچھا, عام آدمیوں کو بھی, جو آپ کو سوال تھا بھائیوں کا, پیشاب زیادہ آتا, یہ تو سردی میں بیٹھنے والوں کی بات ہوگی, گرمی میں رہنے والوں کی بات ہوگی. پیشاب کے بارے میں پالی یوریا میں نے بول رہا, میں نے کہا نا, اگر پیشاب کن کن امراض میں, شوگر میں آتا, پروسٹیٹ میں آتا, اور جو ہے سو سب سے اب یہ جواب ہے آپ لوگوں کے لیے, جو آدمی شادی سے پہلے مجزنی کرتا, اس کا مسانہ ہائپر سینسیٹیو بن جاتا, ہائپر سینسیٹیو, جو اس کو پیشاب زیادہ آنا, مسانے کی کمزوری بڑھ جاتی. ڈاکٹر صاحب ایک کالر کو شامل کرتے ہیں, دیکھتے ہیں کون اور کہاں سے, اس کے بعد یہ سوال کا سلسلہ جاری رہے گا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. جی کون اور کہاں سے جناب؟ صاحب میں یہاں بورا کنڈے سے بات کر رہا ہوں. جی فرمائیے. جی ہمارے بہن کے پیروں میں, جوڑوں میں بہت درد ہوتا. جی بہن کے جوڑوں میں, پیروں میں درد ہوتا. جی پیروں میں قریب یہ خود تقریباً 8-10 سال سے درد ہے. یہ جوڑوں میں ہے, پیروں یعنی کہ عضلات میں ہے, مزل میں ہے, کہاں پہ درد؟ نہیں, جوڑوں میں, اور یہ پورے تلوے درد ہو, پورے تلوے جلتے ہیں, جی پورے ہاتھوں کے, کاندھوں کے, پیروں کے, پورے جوڑے میں. جی ٹھیک ہے بھائی, انشاءاللہ بتا دیں گے انشاءاللہ. چلو ٹھیک ہے, اللہ حافظ. تو پیشاب کے بارے میں بات ادھوری رہ گئی تھی, میں اس کو واضح کرنے کے بعد ادھر جاؤں گا. تو جو آدمی, میں نے بتایا نا, پیشاب کے تھیلی کی کیپیسٹی, فزیولوجیکل کیپیسٹی جس کو کہا جاتا, 500 ml ہے. اناٹومیکل جو اس کی وزن ہوتی ہے, اس کی کیپیسٹی 800 ہے. پیشاب جب 350 ml بھر جاتا مسانے میں, پہلا سنسیشن دماغ کو پہنچتا, بابا تم پیشاب خارج کرو. دوسرا سنسیشن 450 ml پہ پہنچتا. تیسرا 550 ml سے 600 ml تک پہنچتا, جب تکلیف بھی ہونا شروع ہوتی, آخری جو اسٹیج ہے. تو پہلا اسٹیج جو ہے 350, اس سے پہلے اگر کسی کو پیشاب آ جا رہا تو اس میں
हाइपर एक्टिव हो गया मसाना। यूनानी के मुताबिक इन लोगों का मसाना हसास हो गया, थोड़े से पेशाब पे इदराक करने पे तुला हुआ है। जाओ खारिज करो, दिमाग बार बार बोल रहा खारिज करो, एक बाथरूम की तरफ लेके जाता, आदमी का जहन बन जाता। तो ये मर्दाना कमजोरी जो अक्सर कसरत जिमा और जो सो कसरत जलक करने वालों के अंदर ऐसा देखा गया, और ये काबिल इलाज मर्ज है, आप लोग दवाखाने पे मिल सकते हैं। जी डॉक्टर साहब, एक और कॉलर को शामिल करते हैं, देखते हैं कौन और कहां से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सलाम। जी फरमाइए। मेरा सवाल ये था जी हमारे घर में मतलब हमारी बीवी को जी जैसा कि मतलब एक गिलास भी पानी पिलेगा, आधी गिलास भी पानी पिले तो पेशाब इतना आता है, पेशाब उनको मतलब 5 दिन में 2-4 मरतबा ऐसा होता है उनको। जी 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 आपकी बीवी की उम्र भाई? हमारी बीवी 32 ईयर्स है। 33 ईयर्स। कितने बच्चे हैं? 3 बेटियां हैं। तो सर्जरी के साथ है नॉर्मल है? सर्जरी के साथ है। जी भाई ठीक है। और एक सवाल था मेरा। जी जी भैया ठीक है ठीक है। मेरा सवाल है ये, जी। जब मैं जरूरत को जाता हूँ, जब तो शॉपिंग के साथ साथ क्या वो भी नहीं, धात मनी भी निकलता है जी जी जी, और जो सब चनावत के साथ जो है वो मनी निकलता है पेशाब के सप्लाई 1-2 दिन खतरे निकलता है उसके बाद। जी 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 चलिए ठीक है, मैं बताता हूँ भैया। ठीक है मैं बता दूंगा आपको। ये भाई का सवाल 2 है, एक अपने मिसेस के मुतालिक था, एक खुद आपके मुतालिक था। भाई का सवाल पहले ये है कि भाई पेशाब के साथ इनको मनी के खतरे निकलते हैं। भाई मैं पहले से बता रहा हूं, मर्ज जिरियान ही है ये मर्ज जिरियान, मैंने पहले भी बताया था, जिरियान मर्ज। एक्चुअल लोग जो अक्सर हमारे पास आते हैं, डॉक्टर साहब मेरे को मनी नहीं निकल रही, मर्ज निकल रही। एक्चुअल मनी है क्या? मनी 4 गुदूदों का मुरक्कब है, ये बात जान लीजिए आप लोग। बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड, टेस्टिकल्स फोते जिसको बोलते, प्रोस्टेट जिसको बोलते, और सेमिनल वेजिकल ग्लैंड जो सो सेमिनल वेजिकल ग्लैंड, बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड, प्रोस्टेट ग्लैंड और फोते, ये 4 ग्लैंड्स की जो सो सीक्रेशंस मनी है। मनी 4 गुदूदों से निकलने वाला, इफराज होने वाला मादा मनी है। अगर बाहर कोई चिकनाहट आ रही तो मनी है, वो कोई दूसरी बीमारी नहीं हो सकती। मनी क्यों आ रही तो यहां पे आप भाई को पेशाब के साथ क्यों आ रही? ये यूनानी के मुताबिक फोतों में गर्मी बढ़ जाना और शादी से पहले मुझजनी जैसी बीमारी रहना, उन लोगों के अंदर जो सो मनी पेशाब से खारिज होती, इसको मर्ज जिरियान बोलते हैं। जी डॉक्टर साहब, एक और कॉलर को शामिल करते हैं, देखते हैं कौन और कहां से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। वालेकुम सलाम। जी कौन और कहां से जनाब? जी मैं डॉक्टर अली बात कर रहा हूँ पुलिस से। हाँ जी बोलिए डॉक्टर साहब। बोलिए जी डॉक्टर अली, न्यूट्रिशनिस्ट फ्रॉम लंदन। जी बोलिए। जी जी फरमाइए। मेरा सवाल था कि यूनानी और आयुर्वेदिक में क्या डिफरेंस है, जानना चाह रहा था। जी जी चलिए ठीक है, भाई का सवाल है। यूनानी आयुर्वेदिक में क्या डिफरेंस है? और मेरे पास चाहते रहते जो यूनानी मेडिसिन यूज करे, बात बोलते कि इससे पूछते कि इससे गुर्दे वगैरह खराब होते क्या? हाँ जी जी गुर्दों पे कुछ इफेक्ट पड़ता है क्या? जी चलिए भाई ठीक है। दवाएं बस। जी डॉक्टर साहब ने अभी इसी मसले पर तफसीली रोशनी डाली है, फिर भी आपने सवाल के मैं मुख्तसर तौर पर बताता हूं। इंशाल्लाह। गुर्दे किससे फेल नहीं होते भाई? अगर एकदम 5-6 लीटर पानी जब भी पीना शुरू कर दो, ओवरलोड कैसे गुर्दे फेल होते? जब भी आप पानी पी रहे हैं 2-4 लीटर पीना शुरू कर दो, ओवरलोड कैसे गुर्दे फेल होते? अब गुर्दे किससे फेल होते? अगर बीपी बढ़ा हुआ है, बीपी के गोले मत खाओ, गुर्दे फेल होते। और शुगर बढ़ा हुआ है, शुगर बढ़ी हुई है खून में, उसके कंटिन्यू बढ़ने की वजह से गुर्दे फेल होते। भाई लोगों को ये गलतफहमियां पैदा की जा रही यूनानी के मुताल्लिक, यूनानी की दवाएं खा लिए तो गुर्दे फेल हो जाते। भाई आदम अलैहिस्सलाम से लेके आज तक ये पूरी इंसानियत को जो बचा के लाई है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, यूनानी मेडिसिन है, लाखों करोड़ साल से चलती आ रही। ये किसी के खैर बदनाम करने वाले कुछ भी करें, बोलने वाले कुछ भी बोलें, तो यूनानी आपके दादा परदादा, हमारे दादा परदादा क्या खाएंगे? आज से 100 साल पहले जाके देखो, निजाम का जब दौर था, यहाँ पे पूरी यूनानी दवाखाने थे, हैदराबाद में कोई दूसरा दवाखाना नहीं मिलता था आपको, तो यूनानी दवाखाना ही थे ना। तो यूनानी अद्वियात की तरफ से जो गलत फहमियां हैं ये फैलाई जा रही हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है यूनानी अद्वियात से। अलबत्ता सुन्नी दर्जे चहारुम की अद्वियात होते हैं जहरीले, वो कोई डॉक्टर अनजाने में भी किसी को नहीं देता, जानते बूझते, जब तक मुजीर असद उसके दूर नहीं करता। अरे शिफा खाना इतना बड़ा दवाखाना, निजाम अली सरकार जो है उनके जमाने में जब उसका आगाज हुआ था, सामने जो दुआ होती थी मक्का मस्जिद में, यहाँ दवा होती थी।
آپ کا اس کا غرض یہ تھا کہ انسانیت کے غرض کے لیے دواخانہ اٹھا اور ایشیا کے سب سے بڑی لائبریری تھی ہماری یونانی دواخانے کی. اور یونانی اطباء آج سے 100 سال پیچھے، 70-80 سال پیچھے، 100 سال پیچھے بڑے بڑے یونانی دواخانے ہوا کرتے تھے، اچھے نباس ہوتے تھے، اچھے حکمہ ہوتے تھے. آج جو سو آج کسی کی کوئی میڈیسن کی چلن چل جاتی ہے تو کوئی بھی کچھ بھی بولتا ہے تو آپ لوگ ماننے سے پہلے جانچیے اس کو. اور ایک بات سوال آپ کے بھائی کا تھا بھائی آیورویدک اور یونانی میں کیا فرق ہے؟ آیورویدک نیشنل میڈیسن ہے، ہمارا دیش کا میڈیسن ہے، یہ انڈیا میں ہوتا ہے اور کہیں باہر نہیں. اور جو ہے سو یونانی انٹرنیشنل میڈیسن ہے، گریک سے آیا، کئی اسلامی ممالک میں اس کا نام اسلامک میڈیسن سے جانا جاتا ہے اس کو. جی ڈاکٹر صاحب ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کون اور کہاں سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. جی فرمائیے کیا سوال ہے؟ جی صاحب، ڈاکٹر صاحب سے یہ سوال ہے جی کہ آج کل یہ آن لائن جو دوائیں بیچی جا رہی ہے کہ اینس کا سائز بڑھانے کے لیے 2 انچ یا 3 انچ، کیا اس سے کچھ سائڈ افیکٹس ہوتے ہیں یا کس طرح سے؟ اور اینس کا منیمم سائز کیا ہونا چاہیے؟ چلیے بھائی، آج میں یہ اسکرین کے ذریعے ایک سوال بچا ہوا تھا، تھوڑا حیا کا معاملہ آ رہا تھا، میں کہیں نہ کہیں جھجک رہا تھا، رکاوٹ آ رہی تھی میرے اندر. میں یہ سوال کا جواب دے کے انشاءاللہ یہاں سے اٹھوں گا. میں سب سے پہلے ایک بات بتاؤں، آن لائن جو دوائیں منگاتے ہیں لوگ، یونانی دواؤں کے طور پہ خاص طور پر میں بولوں گا، کبھی مت منگائیے، کیونکہ مریض کو دیکھنے تک پتہ نہیں چلتا مریض کا مزاج کیا ہے، اس کے بیماری کا مزاج کیا ہے، اور ہمیں کیا دوا دینا چاہیے وہ نہیں پتہ چلے گا. اکثر لوگ بولتے ہیں ڈاکٹر صاحب میں عضو میں طاقت ختم ہو گئی بچی کے، کیسا ہوا؟ میں دوا منگایا تھا ڈاکٹر صاحب، وہ غلطی ہو گئی. ہمارے کو بھی سوالات کرتے لوگ، باہر سے فون کرتے، ڈاکٹر صاحب آپ دوا بھیج دو، ہم پیسے ڈال دیتے بینک میں، آن لائن پیسے آ جاتے، آپ دوا ڈال دو. ہم لوگ نہیں بھیجتے، لاکھ روپے نہیں 2 لاکھ کی دوا بھی نہیں بھیجتے. کیوں نہیں بھیجتے؟ جب تک مریض کی تشخیص نہیں ہوتی دوا تجویز نہیں کرتے. اگر کمرشل آدمی ہے تو بھیجے گا، اس کو پیسے کی ضرورت ہے کچھ بھی بھیجے گا. اب وہ سائز کے بارے میں تو آگے بولوں گا میں. ہمارے حیدرآباد میں پرانی کہاوت ہے، فیس پہ اگر دوا لگائے تو فیشل بولتے، کمر پہ دوا لگائے تو کمرشل بولتے. اب کمر پہ دوا لگانے پہ تلے ہوئے پورے جو الٹریٹ جو حکمہ بیٹھے ہیں، خود ساختہ حکمہ ہیں، عضو کو لمبا کیا جاتا. عضو بھائی ایک بات، عضو کو لمبائی کی ضرورت ہی نہیں پڑے. عضو 2.5 انچ بھی رہا تو کچھ بھی نہیں ہوتا. میں ایک بات بتا دوں آپ لوگوں کو، عضو میں موٹائی سے فائدہ ہوتا، لمبائی سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ اگر کسی کو عضو کا سائز اگر 2.5 انچ بھی رکھتا ہے تو قابل تشفی بخش جو ہو سو وہ سیکس معاشرت کر سکتا ہے، کیونکہ عورت کے محبل میں ابتدائی 2 انچ کے اندر ہی جو سو انزال ہونے کے جو سو گلینڈز ہوتے ہیں، تو عضو 2 انچ سے 2.5 انچ وہیں جو سو عورت کا انزال ہو جاتا ہے. تو لہذا لمبے عضو کی کوئی معنی نہیں ہے، کوئی اس کا جو سو وہ کیا بولتے خارج بحث ہے بات. تو عضو 2.5 انچ بھی رہا تو کچھ بھی نہیں ہوتا. اور عضو کو عورت کو انزال ہونے تک عضو میں تناؤ رہنا، طاقت رہنا یہ ضروری ہے. اور موٹائی کر سکتے، موٹائی بڑھا سکتے عضو کی، لمبائی نہیں بڑھا سکتے. یہ نیکسٹ پروگرام میں ضرور بتاؤں گا کہ موٹائی کیا ہے، یہ لمبائی کیا ہے، یہ تناؤ کیا ہے. ایکچوئل عضو میں تناؤ آتا کیسا، یہ لوگوں کے اندر بہت سے غلط فہمیاں ہیں. انشاءاللہ اگر نیکسٹ زندگی باقی رہی تو نیکسٹ پروگرام میں اس کی وضاحت بھی کلیئر کر دوں گا. کل 11:30 سے پھر 12:30 کل بھی پروگرام ہے میرا. انشاءاللہ تعالی بچے کے جو سوالات کے جواب ہم کل دیں گے. اور بھی کوئی سوال کر سکتے تو آپ کر سکتے. ہمارے ہیلپ لائن کے لیے، ہمارے علاج کے لیے میرے پیچھے جو نمبرات نظر آ رہے ہیں وہ نمبر پہ فون کریے. بعض باتیں میں آپ لوگوں کو بتا دوں، یہ منچ کے ذریعے میں نہیں بتا سکتا. بعض چیزیں ہیں، موٹی چیزیں ہیں جو میں بتا دوں گا، بعض چیزیں ملنے پہ بتا سکوں گا. کاؤنسل کسی قسم کے احساس کمتری ہے جو اکثر مباشرت میں یعنی جنسی زندگی میں، ازدواجی زندگی میں لوگوں میں ہوتی ہے، وہ کاؤنسلنگ کے ذریعے دور ہو جائے گی. جو ہم جو سو کیونکہ یہ پروگرام کو سب لوگ دیکھتے ہیں نا، تو اسی لیے جو ہے سو بعض چیزیں اشارتاً بھی نہیں بتا سکتے. تو آپ مزید چیزوں کے لیے دواخانے پہ مل سکتے. اور کچھ سوالات ہیں تو کل بھی ٹائم ہے، یعنی کہ ہر جمعہ اور ہر ہفتہ 11:30 بجے سے 12:30 تک ہمارا شو چلتا. شادی سے پہلے، شادی کے بعد کسی قسم کے مردوں میں کسی قسم کے سوالات، مردانہ کمزوری ہے، سرت انزال ہے، کثرت احتلام ہے اور کثرت جریان ہے، اور دھات کی کمی ہے، اور دھات میں کیڑوں کی کمی، اس منی میں کیڑوں کی کمی ہے، اس کے حرکات کی کمی ہے. یہ سب سوالات آپ کر سکتے. مردانہ 5 منٹ کے لیے سوال کر سکتے. جی ڈاکٹر صاحب. ناظرین، ڈاکٹر محمد ذوالفقار علی عسکری صاحب قدیم طریقے علاج یونانی اور موجودہ عصری علاج
کے تعلق سے تقابلی جائزہ لے رہے تھے اور آپ کو انہوں نے یونانی اور آیورویدک علاج میں فرق کر کے بتایا کہ وہ علاج میں کیا فرق ہے اور یہ علاج میں کیا فرق ہے، اور آپ کے کئی سوالات کے جواب دیے۔ ناظرین، اتنے واٹس ایپ کے ذریعے اتنے میسیجز ہمیں موصول ہو رہے ہیں، شاید ایسا لگتا ہے کہ لوگ راست طور پر ہمیں کال کرنے سے کترا رہے ہیں، مطلب اپنے مسائل اپنے نشاندہی کرانے سے قاصر ہیں، تو اسی لیے واٹس ایپ کے ذریعے کافی فون کال موصول ہو رہے ہیں۔ بھائی سے ایک بات میں یہ بھی کہنا ہے، ہمارا جو پروگرام پیش کیا جا رہا ہے یہ میں ٹی وی اردو والوں کا یا انتظامیہ کا اور مالکین کا اور اسٹاف کا بہت بہت مشکور ہوں۔ ہندوستان کی تاریخ میں اگر جنسی مسائل پہ کوئی بحث کا منچ بنا، کوئی غلط فہمیاں دور کرنے کا جو منچ بنا، جو پلیٹ فارم بنا، یہ پہلی دفعہ ٹی وی اردو بنا، اور میں ان کی ہمت افزائی کی داد دیتا ہوں اور مشکور بھی ہوں۔ اور آپ لوگوں کو یہ کسی قسم بلا جھجک، دیکھیے کان کمزور ہوتے ہیں تو ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، آنکھ کمزور ہوتے ہیں تو ڈاکٹروں کے پاس جاتے ہیں، مردانہ کمزوری بھی ایک قسم کی بدن کی حصے کی کمزوری ہے، وہ بھی ایک کمزوری جانیں، بخار کے لیے جیسے آتے ویسے ہی آئیں اور علاج کرائیں۔ اور خاص طور پہ جریان اور کثرت احتلام اور صلت انزال، یہ تین بیماریاں بھی مرد کو نامرد بناتی ہیں، اور باہر سے کبھی بھی دوائیں مت منگائے، اگر منگانے کی صورت میں ایسی صورت میں گردے بھی فیل ہو سکتے ہیں، بچی کی طاقت بھی معدوم ہو سکتی ہے۔ کبھی بھی ڈاکٹر سے راست طور پر ملیں اور اپنا علاج کرائیں۔ ناظرین، ڈاکٹر محمد ذوالفقار علی عسکری صاحب نے مختلف تجاویز آپ کے سامنے پیش کی، اور علاج کس طریقے سے کیا جائے، کون سا علاج نقصان دہ ہے، کون سا علاج کروانا چاہیے، اس تعلق سے بھی آپ کو بتایا۔ ناظرین، کل اسی وقت یعنی رات 11:30 بجے سے 12:30 بجے تک ہمارا یہ پروگرام شادی سے پہلے شادی کے بعد رہے گا۔ آپ ڈاکٹر محمد ذوالفقار علی عسکری صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے، آپ ان سے سوالات کر سکتے ہیں۔ ناظرین، پھر ایک بار میں بتا دوں، پیچھے جو نمبرات آ رہے ہیں وہ ڈاکٹر محمد ذوالفقار علی عسکری صاحب کے ہیں، آپ اس پر راست ربط پیدا کرتے ہوئے ان سے ملاقات کر سکتے ہیں۔ ان کا کلینک محمد خان جیولرز نامپلی کے بالکل بازو والی گلی میں ہے، آپ وہاں پر بھی ان سے بالمشافہ ملاقات کر سکتے ہیں۔ جیسے ڈاکٹر صاحب نے ابھی کہا کہ ٹی وی کے ذریعے بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو اشارتاً بھی نہیں کہی جا سکتی ہیں، وہ بالمشافہ ہی کی جا سکتی ہیں، اور ظاہر بات ہے علاج اگر آپ کو کروانا ہے تو علاج ڈاکٹر صاحب سے بالمشافہ کر کے ہی آپ بات چیت کے ذریعے کاؤنسلنگ کے ذریعے مل کر ڈاکٹر صاحب سے ملاقات کرتے ہوئے اپنا علاج کروا سکتے ہیں اور اپنی زندگی کو خوشحال بنا سکتے ہیں۔ ناظرین، کل اسی پروگرام میں پھر اسی وقت دوبارہ آپ سے ہوگی ملاقات، تب تک کے لیے آپ کے میزبان حسان عرفان اور مہمان ڈاکٹر محمد ذوالفقار علی عسکری صاحب کو دیجیے اجازت۔ دیکھتے رہیے ٹی وی اردو۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔